बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। दानिया शाह के आमल लियाकत के ऊपर शर्मनाक इंकशाफात और आमल लियाकत के दानिया शाह के ऊपर शर्मनाक इंकशाफात, दोनों के क्या क्या इंकशाफात हैं, दोनों ने एक दूसरे के ऊपर क्या क्या इल्ज़ामात लगाए, आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। लेकिन डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपकी उम्र 18 साल से कम है तो आप इस वीडियो को ना देखें। आप इस वीडियो को यहीं पर ही छोड़कर जा सकते हैं, क्योंकि मैं आगे कुछ चीज़ें डिस्कस करूँगा वो आपके सोने वाली नहीं है। तो बराए मेहरबानी जो बच्चे हैं, जो छोटे उम्र के बच्चे हैं, वो इस वीडियो को मत देखें। वीडियो का आगाज़ करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे छोटी गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो ये चैनल अच्छा लगे, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस है आप उनको मिस कर सकें। देखिए, आज से तकरीबन 4-5 महीने पहले आमल लियाकत की दानिया शाह के साथ तीसरी शादी हुई थी। ये शादी हुई थी और शादी के बाद कुछ टिकटॉक वीडियोस मंजरेआम के ऊपर आई थी। आमल लियाकत की कुछ ऐसी वीडियोस सामने आई थी जिसमें वो अपनी जो इस टाइम उनकी मौजूदा बीवी हैं, क्योंकि अभी तलाक नहीं हुई, अभी कोई खुला नहीं हुई, तो वो अभी भी आज भी उनकी बीवी है। उन्होंने एक दरख्वास्त दी है, बावलपुर में दरख्वास्त जमा है बकायदा तौर पर। वो तनसीह निकाह के लिए उन्होंने दरख्वास्त जमा करवाई है और वो आमल लियाकत से बकायदा तौर पर तलाक लेना चाहती हैं। वजूहात ये हैं कि उन्होंने पहले आमल लियाकत के ऊपर इल्ज़ाम लगाए कि आमल लियाकत आइस का नशा करता है, आमल लियाकत रोज़ आकर मुझे मारता है, मुझे एक कमरे में बंद कर दिया है, ये शख्स इंसान नहीं हैवान है। इस तरह के इल्ज़ामात आमल लियाकत के ऊपर दानिया शाह ने लगाए और कहा कि मैं इनसे मज़ीद कोई रिश्ता नहीं रखना चाहती, मैं इनसे तलाक लेना चाहती हूँ। और तलाक लेने के बाद जो कुछ हक महल में लिखा हुआ था 11 करोड़ रुपये, इसके अलावा कोठी, बंगला, गाड़ियाँ, एक लंबी डिटेल थी, उसके ऊपर मैंने पहले वीडियो बनाई थी, आप वो वीडियो जाकर देख सकते हैं। लेकिन उसके बाद फिर आमल लियाकत की जानिब से मैंने वहीं तक वीडियो बनाई थी। अब कुछ मज़ीद चीज़ें सामने आई हैं। मज़ीद चीज़ें ये सामने आई हैं कि आमल लियाकत ने दानिया शाह के ऊपर एक बहुत बड़ा और एक शर्मनाक इंकशाफात उन्होंने किया है और एक शर्मनाक उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया है। आमल लियाकत साहब कहते हैं कि दानिया शाह की उम्र सिर्फ 14 या 15 साल के करीब है। इस लड़की ने मुझे बकायदा तौर पर धोखा दिया है, मुझे जाली शनाख्त कार्ड दिखाया गया है। तो जिस दिन मुझे पता चला कि दानिया शाह 14 या 15 साल की है, तो उसी दिन से ही मैंने अपना बिस्तर इलादा कर लिया था। मैंने इनके साथ कोई ऐसा तलक नहीं रखा। तो आमल लियाकत कहते हैं कि दानिया शाह के साथ उनका काफ़ी अरसे से तलक टूट चुका था और तमाम तर मामलात हो चुके थे। आमल लियाकत ने कहा कि दानिया शाह की कुछ तस्वीरें भी और कुछ वीडियोस, कुछ सोशल मीडिया के ऊपर ऑडियोस भी लीक कर रहे हैं आमल लियाकत साहब, और ये प्रूफ करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो बहुत अच्छे इंसान हैं। सारा कसूर जो है वो दानिया शाह का है और दानिया शाह ये जो कुछ कर रही है सिर्फ और सिर्फ पैसे बटोरने के लिए ऊपर लगी हुई है। दानिया शाह का एक और बयान भी सामने है। आमल लियाकत ने जब ये तमाम तर चीज़ें शेयर की, तो अब दानिया शाह जो हैं वो मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर जाकर इंटरव्यूज़ दे रही हैं और बता रही हैं कि आमल लियाकत मुझे नमाज भी नहीं पढ़ने देते थे, ये मुझे एक कमरे में बंद कर देते, ये तो अल्लाह माफ़ी दे, ये तो खुदा को भी नहीं मानते। अब दानिया शाह के ये जो इंकशाफात हैं और ये जो उनके ऊपर आमल लियाकत के ऊपर शर्मनाक जो जितने भी वो इल्ज़ामात लगा रही हैं, ये वो बहुत ज़्यादा संगीन नौइयत के इल्ज़ामात लगा रही हैं कि मुझे आमल लियाकत नमाज भी नहीं पढ़ने दे रहे थे। देखें, ये जो जितना भी मामला है, इसमें लोग आमल लियाकत को बुरा भला इस वजह से कह रहे हैं क्योंकि आमल लियाकत का जो माजी है वो काफ़ी ख़राब गुजरा है। उन्होंने पहली बीवी को छोड़ा, दूसरी बीवी तौबा सिद्दीकी को छोड़ा, उसके अलावा अब जो तीसरी बीवी है, अब ये मंजरेआम के ऊपर आई है। एक बीच में एक और लड़की जिसका नाम हानिया था, वो भी सामने आई थी। तो इस वजह से आमल लियाकत का ट्रैक जो रिकॉर्ड है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है,
تو اس وجہ سے لوگ ڈاکٹر عامر لیاقت کو برا بلا کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں ہمیں جو جتنی بھی انفارمیشن مل رہی ہے، ہمیں جتنی بھی کچھ ہمارے سامنے یہ تمام تر چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں، تو ہم اس کو دیکھ کر جج نہیں کر سکتے کہ کون ٹھیک ہے کون غلط ہے، کیونکہ ہر دفعہ مرد غلط نہیں ہو سکتا۔ میں یہاں پر عامر لیاقت کی سائڈ نہیں لے رہا، اور ہر وقت اور ہر ٹائم عورت ٹھیک بھی نہیں ہو سکتی۔ دیکھیں اس ٹائم میں آپ کو ریئلٹی بتاؤں گا۔ میں نے پہلے ویڈیو میں عامر لیاقت کو کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بنا چکا ہوں، آج بھی تنقید کا نشانہ بنا رہا ہوں کہ عامر لیاقت صاحب اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں، کیونکہ یہ جو جتنے بھی الزامات آپ کے اوپر لگ رہے ہیں، یہ آپ نے جو پہلی 2 بیویوں کو چھوڑا ہے، تو اس کے اوپر یہ جو اب الزامات لگائے جا رہے ہیں، تو لوگ آپ کو برا بلا کہہ رہے ہیں، لوگ دانیہ شاہ کی سائڈ لے رہے ہیں۔ میں لوگوں کی ریئلٹی بتا رہا ہوں۔ اب میں کچھ آپ کو دنیا میں کیا ہو رہا ہے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں اس ٹائم اگر آپ کا کبھی عدالتوں میں چکر لگے تو آپ نے شاید یہ آبزرو کیا ہو کہ پاکستان میں اس ٹائم جو طلاق کی نوعیت ہے وہ کافی زیادہ بڑھ چکی ہیں۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ شادیاں ہوتی ہیں تو 1-2 سال بعد عورتیں جو ہوتی ہیں ان کے پاس ایک بچہ آ جاتا ہے، اور بعد میں وہ اپنے جہاں سے آئی ہوتی ہیں تو وہ پھر اسی گھر میں بیٹھ جاتی ہیں، اور پھر وہ اس بچے کا خرچہ بھی لینا شروع کر دیتی ہیں، اس کے علاوہ اپنا خرچہ بھی لینا شروع کر دیتی ہیں، حق مہر میں جو کچھ لکھوایا گیا ہوتا ہے وہ بھی لینا شروع ہو پڑتی ہیں، اور جو مرد ہوتا ہے وہ یہ تمام تر چیزیں دیتے دیتے اس کی تقریباً 18-19 سال گزر جاتے ہیں، اور مرد جو ہے وہ اس کو کافی زیادہ مشکلات کا سامنا اس کو کرنا پڑتا ہے۔ دیکھیں میں یہاں پر کسی مرد کی سائڈ نہیں لوں گا، لیکن میں یہاں پر ایک چیز ضرور کہوں گا کہ برائے مہربانی میں عامر لیاقت کو اور دانیہ شاہ کو سائڈ کے اوپر رکھ کر ایک چیز میں اپنی جو مائیں بہنیں بیٹیاں جو میرے گھر میں بیٹھی یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں، یا وہ مرد حضرات جو میرے ویڈیو یہ دیکھیں گے، ان کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ برائے مہربانی شادی جہاں پر آپ کرتے ہیں تو آپ سوچ سمجھ کر شادی کریں، ایسی جگہ پر شادی کریں، اور ایسی صورت میں شادی کریں کہ آپ کو کسی چیز کے ساتھ کمپرومائز نہ کرنا پڑے۔ دیکھیں اگر کوئی عورت یہ کرواتی ہے کہ آپ یہ کچھ لکھیں وہ کچھ لکھیں، تو وہ عورت آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ میں ہر عورت کو برا بلا نہیں کہہ رہا، میں کسی کو برا بلا نہیں کہہ رہا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ شادی کریں تو سوچ سمجھ کر شادی کریں، اور جب شادی کر چکے تو آپ اس شادی کو نبھائیں۔ دیکھیں ہمارے جو پرانی شادیاں ہوا کرتی تھی، جو ہمارے ماں باپ ہوا کرتے تھے، جو ہمارے آباء و اجداد ہوا کرتے تھے، جو ہماری پرانی شادیاں ہوا کرتی تھی، تو وہ لمبا عرصہ تک چلتی تھی۔ آج کی جو شادیاں ہیں وہ بہت زیادہ ٹوٹ جاتی ہیں۔ یہ کہانی جو ہے وہ صرف دانیہ شاہ کی کہانی نہیں ہے، یہ کہانی پورے پاکستان کی کہانی ہے، بلکہ پوری دنیا کی کہانی ہے، ہر جگہ پر ایسا ہی ہو رہا ہے۔ تو برائے مہربانی شادی کریں، ضرور کریں، اور شادی کا جو بندھن ہے اس کو نبھانے کے لیے آپ اپنی ذمہ داری نبھائیں۔ چھوٹے موٹے اگر کوئی واقعات ہوتے ہیں تو اس سے بجائے زیادہ پرابلم کریٹ کرنے کے آپ ان پرابلمز کو سالو کرنے کی کوشش کریں، تب ہی جو شادیاں ہوتی ہیں وہ قائم رہے گی اور آپ کا گھر بھی آباد رہے گا۔ خیر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ عامر لیاقت کو ہدایت نصیب عطا فرمائے، اور دانیہ شاہ کو بھی ہدایت نصیب عطا فرمائے، کیونکہ دانیہ شاہ جس طرح کے الزامات لگا رہی ہیں وہ بہت سنگین نوعیت کے ہیں۔ وہ سوچ سمجھ کر الفاظ کو یوز کریں، کیونکہ میڈیا جو ہے وہ آپ کو چھوڑتا نہیں ہے۔ آپ جو کچھ کہہ رہی ہیں دانیہ شاہ صاحبہ، وہ میڈیا کے اوپر ریکارڈ ہو رہا ہے، اور عامر لیاقت جو کچھ کرتے رہے ہیں آج انہی کے بنا کے اوپر آج سب سے زیادہ جس چیز کو برا بلا کہہ رہا ہے وہ ہے ڈاکٹر عامر لیاقت۔ ڈاکٹر عامر لیاقت کل کچھ اچھا بھی کریں گے تو لوگ ان کو اس اچھائی کو نہیں دیکھیں گے، ڈاکٹر عامر لیاقت کی ہمیشہ برائی کو ہی مانا جائے گا۔ دیکھیں تو آپ ایسا کام ہی نہ کریں کہ کل آپ کو کسی پرابلم کا سامنا کرنا پڑے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو میں نے جو کچھ کہا آپ اس سے ایگری کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ایگری کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ مجھ سے اگر اس ویڈیو میں غلطی ہوئی ہو تو میں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ میں یہاں پر کسی کی دل آزاری کرنے کے لیے نہیں آیا تھا، صرف اور صرف ایک پیغام پہنچانے آیا تھا کہ برائے مہربانی
شادی کریں، نکاح کریں، یہ ایک سنت ہے، اور سنت یہ ہے کہ آپ اپنی بیوی کے ساتھ اور اپنے شوہر کے ساتھ وفادار رہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان فوج پہ زندہ باد۔